बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कुछ बहुत ही अहम, बहुत दिलचस्प और बहुत पुरअसरार सवालात हैं जिनके जवाब आज के इस वीलॉग में हम तलाश करने की कोशिश करेंगे। इस ज़मीन पर, इस दुनिया में जहां आप और हम सब आबाद हैं, अगर वसाइल की कमी हो जाती है, अगर यहाँ कोई एटमी जंग लग जाती है, यहाँ किसी तरह की कोई आफत नाजिल हो जाती है, कोविड की तरह का कोई वायरस, कोई जरसूमा यहाँ तबाही फैला देता है, या फिर AI रोबोट्स या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की ताकतें इस ज़मीन पर, इस दुनिया पर कब्ज़ा कर लेती हैं, तो इंसानियत की नस्ल की बका के लिए क्या हम किसी और सैयारे पर मुंतकिल हो सकते हैं? यह भी सवाल है कि क्या आप और हम इस कायनात में अकेले हैं, या फिर इस दुनिया से परे किसी और सैयारे पर, किसी और कहकशां पर कोई और मखलूक भी आबाद है, हम जिसके बारे में शायद नहीं जानते, लेकिन मुमकिन है कि वो मखलूक हमारे बारे में जानती हो। ये भी मुमकिन है कि वो मखलूक इस दुनिया पर आ चुकी हो। शायद इसीलिए बहुत सारे किस्से, कहानियाँ, बहुत सारी स्टोरीज हैं जो मुख्तलिफ तरह की मखलूक के बारे में हम आज तक सुनते चले आए हैं। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि उन्होंने शहाब साकिब की तरह की कुछ पुरअसरार रोशनियाँ देख रखी हैं। बहुत सारे लोगों ने ये दावा भी किया कि उन्होंने उड़न तश्तरियाँ देखी हैं, UFOs जिन्हें आप और हम कहते हैं। क्या वाक़ईतन कोई ऐसी मखलूक मौजूद है जिसने दुनिया का सफ़र किया और यहाँ से कुछ मालूमात इकट्ठी की और वापस अपने सैयारे या अपनी कहकशां की जानिब रवाना हो गए? ये वो तमाम तर सवालात हैं जिन्होंने साइंसदानों को और इंसानों को नई दुनियाओं के खोज पर मजबूर किया। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी एक हालिया तकरीर में कहा कि हम इंसान को खला में बसाने का मुसम्मम इरादा रखते हैं। उनकी जानिब से यह भी कहा गया कि हम अमेरिका के परचम को न सिर्फ मरीख पर लहराएंगे बल्कि मरीख से आगे भी लेकर जाएंगे। और हम सब जानते हैं कि इलॉन मस्क की ये ख्वाहिश है कि वो अपनी ज़िंदगी में इंसानों को मरीख पर बसा लें, और इसके लिए वो बहुत तेज़ी से काम कर रहे हैं। उनका प्रोजेक्ट यानी स्टारशिप, उसकी बहुत सारी परवाज़ें, आजमाइशी परवाज़ें हो चुकी हैं, और अगर स्टारशिप कामयाब हो जाता है तो ये एक एयरलाइन के तौर पर काम करेगा जो ज़मीन से मुसाफिरों को लेकर मरीख पर जाएगा और मरीख से मुसाफिरों को लेकर ज़मीन पर आएगा। अगर ये कामयाबी से हमकिनार होता है तो ये एक गेम चेंजर साबित होगा। यानी अब तक हम लंदन से न्यूयॉर्क की परवाज़ें सुनते आए, अब तक हम लाहौर से सिंगापुर की परवाज़ें सुनते आए, अब तक हम कराची से दुबई की परवाज़ें सुनते आए, लेकिन ज़मीन से मरीख तक की परवाज़ स्टारशिप पर यकीनन एक अनहोना वाक़या होगी। अगर इंसान मरीख पर चला जाता है तो मरीख पर रहने वालों के ज़हन पर, उनके जिस्म पर किस तरह के असरात मुरत्तब होंगे, इसके तजर्बात भी किए जा चुके हैं। और आपको ये जानकर हैरत होगी कि 4 लोग अमली तौर पर मरीख पर रह चुके हैं। यानी उनके लिए एक 3D प्रिंटेड मॉडल तैयार किया गया जहां मुकम्मल तौर पर मरीख का माहौल फराहम किया गया। वही ऑक्सीजन लेवल्स, उसी तरह का टेम्परेचर, दर्जा हरारत, वही रोशनी, मरीख से लाई गई मट्टी और उसी रंग का आसमान क्रिएट किया गया। और यहाँ पर 1 साल तक 4 लोगों को रखा गया, बिल्कुल वैसे ही कि अगर ये 4 लोग मरीख पर चले जाते तो उनके तजर्बात कैसे होते। और ये जांचने की कोशिश की गई कि 1 साल तक मरीख पर रहने के बाद इनके जिस्म पर, इनकी नफ्सियात पर और इनके जहन पर किस तरह के असरात मुरत्तब होते हैं। और ये अपनी नौइयत का वाहिद प्रोजेक्ट या आजमाइशी तजर्बा नहीं है। 2025 में, 2026 में इस तरह के और तजर्बात भी किए जाएंगे, और इसके लिए दुनिया भर से रजाकारों को तलब किया जाता है जो 1 साल के लिए मरीख जैसी जिंदगी गुजारने के लिए तैयार हों। सवाल ये है कि क्या सिर्फ इलॉन मस्क या डोनाल्ड ट्रंप जैसे कुछ लोग हैं जो ये समझते हैं कि मरीख पर एक नई दुनिया आबाद की जा सकती है, वहाँ इंसानियत को ले जाकर बसाया जा सकता है? आपको ये जानकर हैरत होगी कि ये सिर्फ चंद लोग नहीं हैं। दुनिया की हर सुपर पावर, दुनिया की हर बड़ी ताकत बशमूल रशिया, बशमूल चीन, इस तरह के प्रोजेक्ट्स और इस तरह के इम्कानात पर काम कर रहे हैं कि मरीख पर इंसानों को ले जाकर कैसे आबाद किया जा सकता है। जनाब, अगर इस ज़मीन पर किसी भी तरह की कोई मौसमियाती तब्दीली आती है, यहाँ किसी तरह से कोई आफत आ जाती है, कोविड की तरह का कोई वायरस, कोई जरासीम इस दुनिया की तबाही पर तुल जाता है, या फिर AI रोबोट्स अगर इस दुनिया पर कब्जा कर लेते हैं,
تو ہمارے پاس ایک آپشن موجود ہے اور سائنسدان کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کے لیے اس جہان کو تلاش کیا جائے اور مسخر کیا جائے جہاں آپ کی آنے والی نسلیں محفوظ زندگی گزار سکیں۔ اور ظاہر ہے اگر ایسا ہوتا ہے تو سب سے زیادہ امکان اس بات کا ہے کہ انسانیت کی آئندہ نسلوں کو مریخ پر بسایا جائے گا، اس لیے کہ مریخ بہت سارے معاملات میں ہماری زمین جیسا ہے۔ یعنی مریخ پر دن کا دورانیہ بھی تقریباً ہماری زمین جتنا ہوتا ہے، اس میں صرف 35 سے 40 منٹ کا فرق ہے۔ اور صرف یہی نہیں، مریخ پر پانی کے آثار بھی پائے گئے ہیں اور ہم سب جانتے ہیں کہ زندگی کے لیے پانی بہت ضروری ہے۔ حالیہ تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ مریخ کی سطح پر 10 سے 20 کلومیٹر تک اندر کی سمت میں پانی موجود ہو سکتا ہے۔ سائنسدان اس بات کا امکان بھی ظاہر کر رہے ہیں کہ اربوں سال پہلے یہاں پانی موجود تھا جو آہستہ آہستہ جذب ہو کر مریخ کی سطح کے نیچے چلا گیا اور باقی پانی بخارات بن کر اڑ گیا۔ مریخ کے قطبین پر یعنی جنوبی قطب اور شمالی قطب پر برف کے آثار بھی پائے گئے ہیں اور وہاں جو ٹیلے موجود ہیں، وہاں جو چٹانیں موجود ہیں، ان سے بھی اس بات کا اندازہ لگایا جاتا ہے کہ یہاں لاکھوں کروڑوں یا شاید اربوں سال پہلے کہیں نہ کہیں پانی کی گزرگاہیں موجود تھیں۔ اور اگر وہاں پانی کے ثبوت مل جاتے ہیں تو اس بات کا امکان اور زیادہ روشن ہو جائے گا کہ مریخ پر انسانی زندگی ممکن ہے۔ اب یہ سیگمنٹ بہت دلچسپ ہونے جا رہا ہے۔ ذرا 1 منٹ کے لیے تصور کیجئے کہ مریخ پر ایک انسانی بستی آباد ہو چکی ہے، تو وہاں آسمان نیلے کی بجائے سرخ ہوگا، وہاں کی زمین سرخی مائل اور ریتلی ہوگی، وہاں کا درجہ حرارت زمین سے بالکل مختلف ہوگا، وہاں کشش ثقل زمین کے مقابلے میں بالکل مختلف ہوگی، اس لیے کہ وہاں کشش ثقل جس کے ذریعے ہم زمین سے جڑے رہتے ہیں 62% تک کم ہوگی۔ یعنی اگر آپ کا وزن زمین پر 100 کلو گرام ہے تو مریخ پر آپ کا وزن تقریباً 38 کلو گرام کے برابر ہوگا۔ اس کی وجہ سے آپ وہاں زمین کے مقابلے میں زیادہ بڑی جمپ کر سکیں گے، زیادہ آسانی سے چل سکیں گے، یعنی بڑی آسانی سے کوئی ایک عام آدمی بھی اولمپک کی سطح کی جمپ لگا سکتا ہے مریخ کے اوپر، اس لیے کہ کشش ثقل 62% کم ہے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ اس سے انسانی جسم میں بہت ساری تبدیلیاں رونما ہوں گی۔ بہت ممکن ہے کہ انسان کا قد لمبا ہونا شروع ہو جائے، جسم بہت زیادہ ہلکے پھلکے ہو جائیں، اور یہ بھی ممکن ہے کہ مریخ پر رہنے والے انسان پھر واپس زمین پر آ کر آباد نہ ہو سکیں، اس لیے کہ ان کے جسم مریخ کی کشش ثقل کے عادی ہو جائیں گے اور یہاں آ کر رہنے سے ان کے جسم پر منفی اثرات مرتب ہوں گے، ان کی ہڈیاں، ان کے مسلز، ان کے پٹھے متاثر ہو سکتے ہیں اگر وہ واپس زمین پر آ کر آباد ہونے کا سوچیں گے۔ لیکن یہ سوچ کر ہی بہت عجیب محسوس ہوتا ہے کہ شاید ہماری آنے والی نسلوں میں سے بہت سارے لوگ مریخ پر آباد ہوں اور وہ زمین کو اپنے آباء و اجداد کا وطن کہہ کر یاد کریں۔ زمین والے شاید مریخ پر آباد انسانوں کو مریخی کہہ کر مخاطب کریں۔ ان کی ایک الگ دنیا ہوگی، ایک الگ تہذیب ہوگی، الگ ثقافت ہوگی، رہن سہن کے بالکل الگ انداز ہوں گے، اور شاید یہ بھی ممکن ہے کہ جو ایک بار مریخ پر جائے پھر واپس زمین پر نہ آ سکے۔ بہت سارے سوالات ہیں کہ اگر مریخ پر انسانوں کی بستیاں آباد ہو جاتی ہیں تو وہاں حکومت کون کرے گا؟ وہاں کی سیاسی جماعتیں کیسی ہوں گی؟ وہاں تعلیم کا نظام کیا ہوگا؟ وہاں عقائد کیا ہوں گے؟ وہاں کیا نئے مذاہب جنم لے سکتے ہیں؟ وہاں کیا لوگوں کے عقیدے مختلف ہو سکتے ہیں؟ کیا زمین ہی کی طرح کیا وہاں بھی خون ریزی ہوگی؟ کیا وہاں بھی بغاوتیں ہو سکتی ہیں؟ کیا وہاں بھی سیاسی کھیل کھیلے جائیں گے؟ نئی پولیٹیکل پارٹیز ہوں گی؟ کیا زمین کی پولیٹیکل پارٹیز کا، زمین پر جو ارباب اختیار اور ارباب اقتدار ہیں، ان کا کوئی انفلوئنس مریخ پر بننے والی حکومتوں پر ہوگا؟ زمین پر رہنے والے اور مریخ پر رہنے والے انسانوں کے تعلقات کیسے ہوں گے؟ یہ سوچ کر ہی بہت عجیب لگتا ہے۔ مریخ پر کیا محبت ہوگی؟ کیا وہاں شادی کے رسم و رواج ایسے ہی ہوں گے جیسے اس زمین پر ہیں؟ وہاں کے کھانے زمین سے مختلف کیسے ہوں گے؟ ایک نئی دنیا ہوگی، نئی انسانیت ہوگی، نئی تہذیب ہوگی اور ایک نئی نسل ہوگی۔ لیکن سب سے اہم سوال کہ کیا مریخ پر منتقل ہو جانے والے انسانوں کے لیے قیامت آئے گی؟ یہ سب سے اہم سوال ہے کہ یہاں کی آفات سے بھاگ کر، یہاں کسی ایٹمی جنگ سے متنفر ہو کر، یہاں کے اے آئی روبوٹس سے خوف زدہ ہو کر مریخ پر جا بسنے والے انسانوں کے لیے
کیا قیامت ہوگی؟ یہ سب سے اہم سوال ہے، اور اس کا جواب یہ ہے کہ اسلام کی تعلیمات کے مطابق آپ اس زمین پر ہوں یا کسی بھی اور سیارے پر، آپ بروز حشر قیامت والے دن پروردگار کی گرفت میں ہوں گے۔ آپ کو اپنے اعمال کا جواب دینا ہوگا، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ قیامت کے دن سورج کو بھی لپیٹ دیا جائے گا، باقی سیاروں کی، کہکشاؤں کی، ستاروں کی اور دنیاؤں کی کوئی بساط نہیں ہے۔ قیامت والے دن آپ اور ہم سب پروردگار کی بارگاہ میں جواب دیں ہوں گے۔ ہم نے جو کچھ کیا ہوگا ہمیں ان کا سامنا کرنا ہوگا، اور ہم قیامت کے دن جہاں بھی ہوں، اس کائنات کے کسی بھی گوشے میں، کسی بلیک ہول میں، کسی اور کہکشاں میں، کسی اور سیارے پر، کسی اور ستارے پر، ہم اللہ کی ذات کی گرفت میں ہوں گے۔